बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप अंदाजा कर लें कि दुनिया में एक स्ट्रगल जारी है। तमाम जितनी स्पेस एजेंसीज हैं, चाहे वो यूरोप की हो, यूएस की हो, चाइना की हो, रशिया की हो, सब कोशिश कर रही हैं कि किसी तरह वो ये पता लगा सके कि हमारे अर्थ के बाद कौन सी ऐसी मखलूक है जो पाई जाती है, क्योंकि ये बात तो इस्टेब्लिश हो चुकी है कि हम इस कायनात में अकेले नहीं हैं। और अगर हमारे साथ कोई है तो हम उनसे राब्ता किस तरह कर सकते हैं, उनसे बातचीत कैसे कर सकते हैं। अब जो डेवलपमेंट हुई है वो अब तक की इंसानी तारीख की जो हालिया तारीख है कि सबसे बड़ी डेवलपमेंट है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने असल में बड़ी कोशिश की थी। इनको सिग्नल्स मौसूल हुए हैं मार्स से, और मार्स से जो सिग्नल मौसूल हुए हैं ये अर्थ पर उनकी जो टेक्नोलॉजी और इनके जो इक्विपमेंट्स हैं उन्होंने वो सिग्नल्स कैच किए हैं, और वो सिग्नल्स डायरेक्टली मार्स से भेजे गए हैं और उसमें पैगाम है। अब इस वक्त जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, ये कहा जा रहा है कि खलाई मखलूक या कोई और मखलूक जो मार्स पर या तो रहती है या उसका बसेरा है वहां पर, या उसकी रसाई है या उसकी एक्सेस है, उसने सिग्नल्स भेजे हैं और पहली मर्तबा मार्स से सिग्नल्स डायरेक्टली मौसूल हुए हैं। अब इसमें क्या है, इसमें सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज ये है कि अब वो इसको करने जा रहे हैं डिकोड। डिकोड करने के लिए दो चीजें हमेशा याद रखिएगा कि पिछले काफी अरसे से हमेशा से यहाँ से सिग्नल्स भेजे जा रहे हैं, बहुत सारी चीजें भेजी जा रही हैं, और उनके मुकाबले में अभी तक ये अंदाजा नहीं है कि जिनको वो सिग्नल्स भेज रहे हैं अर्थ के बाहर किसी खलाई मखलूक को, या मार्स पर या स्पेस पर या किसी जगह पर, तो उस सिग्नल को कैसे वसूल किया जा रहा है। देखिए, मार्स से अगर कोई रेडियो सिग्नल आता है तो उसे 20 मिनट लगते हैं अर्थ पर आने के लिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि वहां से सिग्नल किसने भेजा, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे सिग्नल्स भेजे जाते हैं। वहां पर क्या टेक्नोलॉजी एडवांस है, या वहां पर मौसूल करने की जो टेक्नोलॉजी है, या वहां पर जो सिग्नल्स भेजे जाते हैं वो उसको इजीली ट्रांसलेट कर लेते हैं, डिकोड कर लेते हैं। और ये भी पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पर सिग्नल्स अर्थ पर काफी देर से भेजे जा रहे हो, लेकिन हमारे पास ये टेक्नोलॉजी नहीं थी आज तक उस लेवल की कि हम कोई सिग्नल प्रॉपरली इस तरह का रिसीव कर सके जिसको बाद में डिकोड किया जा सके, उसको बाद में फिर इंग्लिश या किसी और फॉर्म में हम लेकर आए और समझें कि वो सिग्नल क्या है। इसकी सादा और सिंपल सी मिसाल ये है कि देखिए, जो सिग्नल्स हैं वो तो काफी अरसे से मौसूल हो रहे हैं, लेकिन हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं। जैसे मिसाल के तौर पर अब वेव्स जो थी उस पर इंसान ने जब काबू पाया, तो आज आप देख लें कि आप यूएस में बैठे हो तो आप पाकिस्तान में बातचीत कर सकते हैं, इंडिया में कर सकते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में आपकी लेस देन 1 सेकंड में आवाज जाती है। तो हमने आवाज की लहरों पर काबू पा लिया, उसको समझ लिया। इसी तरह वो लहरें मौजूद हैं, लेकिन अब इंसान इस काबिल हुआ है कि उनके जो मैसेज आते हैं, हमारे पास टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि अब हम उनको कैच कर सकते हैं, हम उनको समझ सकते हैं, और अब हम उनको डिकोड कर सकते हैं। इस वक्त यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इस पर काम शुरू कर दिया है और वो अब इसको डिकोड करने जा रहे हैं। लेकिन यहाँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है कि हो सकता है, जो साइंटिस्ट का ख्याल है कि पिछले कई हजार साल से सिग्नल्स आ रहे हैं, अर्थ पर आ रहे हैं, और उनको भेज, यानी मिसाल के तौर पर सूरज की रोशनी, जब सूरज निकलता है तो 8 मिनट ट्रेवल टाइम है उसका, यानी जब सूरज की रोशनी अर्थ पर पड़ती है तो सूरज से लेकर जमीन तक का जो फासला है वो 8 मिनट तक रोशनी पहुंचती है। इसी तरह मार्स से 20 मिनट तक। अगर सूरज को हटा दिया जाए तो आपको 8 मिनट के बाद पता चलेगा कि यहाँ से वो हट गया है। अब यही सूरत हाल है कि कई सिग्नल्स अरबों साल लाइट ईयर्स दूरी पर है, वो सिग्नल्स आ रहे हैं। हो सकता है हमें मौसूल हो रहे हैं, हमें पता ही ना चलो। हो सकता है कोई 1 लाख साल पहले का भेजा गया हो, जब टेक्नोलॉजी एडवांस मजीद हो जाएगी तो हमें पता चलेगी तो बड़ा पुराना सिग्नल भेजा गया था, वो ट्रेवल करते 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 अब हमें मौसूल हुआ है। और ये भी पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से जो सिग्नल भेजे जाते हैं वो उसको रिसीव कर लें, उसके बदले में वो सिग्नल्स का जवाब दें, लेकिन हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम उसको डिकोड कर सकें या उसको ट्रांसलेट करके इंसानों तक पहुंचा सकें। लेकिन पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि वो सिग्नल्स आ रहे हैं। अब इसकी सादा सी मिसाल है कि जिस तरह गधा और जो मुर्ग है, वो आप देखिए कि वो चीजें देख लेते हैं जो इंसानी आंख नहीं देखती। यानी गधा अगर शैतान को देखता है तो उसकी आंख में जो लेंस फिट है, अब वो इंसानी आंख में लगे तो हो सकता है हम भी देखना शुरू कर दे, जिन्नात को हम नहीं देख सकते। अब आप ये देखिए कि हर जगह पर प्रोटोकॉल्स होते हैं रहने के, सिग्नल्स देने के, मैसेज पहुंचाने के। जिन्नात हमारे साथ रहते हैं, लेकिन उनका प्रोटोकॉल है कि उन्होंने इंसानों के साथ रहकर भी एक लेवल पर रहना है, यानी ऐसा नहीं कि हर चीज में हमारी मुदाखलत करें, हम उनकी करें। अब यहाँ जो इंटरेस्टिंग काम है
وہ یہ ہے کہ وہ کوڈ کیا ہے یا وہ میسج کیا ہے جو مارس سے ابھی موصول ہوا ہے. دیکھیں دو چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا, ہم انہی پر ریلائی کر سکتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس کوئی ذرائع نہیں ہے, اور جو ہمیں وہ کہیں گے یورپین اسپیس ایجنسی یا کل کو ناسا یا کوئی اور, جو ہمیں وہ بتائیں گے وہ چیز ہوگی. لیکن ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ یہ جو سگنل موصول ہوا ہے یہ اسی طرز کا سگنل ہے جس طرز کا سگنل ہم یہاں سے بھیجتے ہیں, یعنی پراپرلی ایک میسج کنوے کیا گیا ہے کہ ہم آپ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں, ہم لہروں کے ذریعے پیغامات بھیجتے ہیں. اب ہمیں نہیں پتا کہ وہ کس لینگویج کو سمجھتے ہیں, لیکن جو قریب ترین چیز ہے کہ ہم نے وہ سگنل کیچ کر لیا ہے. ماضی کے کئی ایسے سگنلز آئے ہیں لیکن وہ پراپرلی ڈیکوڈ ہی نہیں ہو پائے, ہمیں پتہ ہی نہیں اس میں پیغام کیا تھا, آیا وہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے. کئی دفعہ یو ایف اوز یا اڑن تشتریاں یہ ایسی فضا کے اندر حالیہ بھی کئی چیزیں دیکھی گئی. پاکستان کے پائلٹ نے بھی دیکھی تھی, یاد کیجیے جب پی آئی اے کا وہ پائلٹ نے اس نے ویڈیو بنائی, تو وہ کئی آتے ہیں اور آ کر وہ اپنا آپ ظاہر کرنا چاہتے ہیں. اب وہ کس لیول پر آپ سے پیغامات رسانی کا معاملہ رکھتے ہیں, وہ آپ کو سگنلز بھیج رہے ہیں. کیونکہ انسانوں کے بارے میں ایک چیز ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے. یہ اس صورتحال میں مذاہب میں بھی لکھا ہوا ہے کہ انسان فساد مچائے گا, قرآن مجید میں بھی لکھا ہے, فرشتوں نے بھی سوال کیا تھا, تب اللہ نے کہا تھا جو باتیں میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. تو یہ جو ساری کی ساری صورتحال ہے, اب معاملہ ہم اس طرف جا رہے ہیں جہاں ہمیں یہ پتا چلے گا کہ وہ کیا چاہتے. اگر یہاں پر ہم لوگ سکسیسفلی اس کو ڈیکوڈ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور وہ کوئی ہارمفل میسج نہیں ہوتا, یہ بھی ایک انٹرسٹنگ معاملہ ہے. دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ سم ٹائم آپ کوئی میسج بھیجتے ہیں, وہ آپ کو جواب میں میسج بھیجتے ہیں کہ آپ یہ لمٹ کراس نہ کریں یا آپ اس حد کو نہ پار کریں. کیونکہ کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں جس طرح ہماری ارتھ کے اوپر کوئی چیز آئے گی تو ہم اس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم تو نہیں چاہیں گے اسی طرح وہ بھی ہو سکتا ہے کام کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں جو مخلوق رہتی ہے ہو سکتا ہے وہ انسانی آنکھ سے آپ کو نظر ہی نہ آتی ہو, اور وہ آپ سے جب رابطہ کرے تو آپ کو پتا چلے ہو سکتا ہے وہ ہمیں فرینڈلی میسج دے رہے ہوں. یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ وہ آپ کو دھمکی دے رہے ہو کہ آپ اس لیول پر نہ آئیں, کیونکہ اگر آپ اس قابل ہو گئے ہیں کہ آپ ان کو پیغامات دے سکتے ہیں تو وہ بھی اس قابل ہو چکے ہیں کہ وہ آپ کو پیغام دے رہے ہیں. ان کو پتا ہے کہ اگر ہم ان کا پیغام ریسیو کریں ان ویوز کے ذریعے, لہروں کے ذریعے, تو پھر ہم انہی لہروں کے ذریعے اب ان کو پیغام دیں گے. کیونکہ ہو یہ رہا ہے کہ پچھلے کافی عرصے سے ہم پیغامات دے رہے ہیں, وہاں سے ہمیں رسپانس نہیں آ رہا. یہ ایسا نہیں ہے کہ ان کی طرف سے آ رہا, ہو سکتا آ رہا ہو, ہمارے پاس ایسی ٹیکنالوجی نہ ہو, اور اب ہم نے چونکہ ایڈوانس ٹیکنالوجی سے دوبارہ سگنلز بھیجے تو ان کی جانب سے آیا. اب ان کو یہ لگ رہا ہو کہ انہوں نے جس ٹیکنالوجی سے بھیجا ہے اسی فارم کے اندر ہم ان کو واپس ریورٹ بیک کر رہے ہیں, اور یہ پہلا کارنامہ یورپین اسپیس ایجنسی نے انجام دیا ہے. دیکھیں ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا کہ اسرائیل کے اندر یہ جو پورا اس پر کام ہو رہا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کے اندر وہ چاہے حدود کا واقعہ ہو, جنات کا واقعہ ہو, چونٹیوں سے بات کریں, ان کے پاس پوری ایک ٹیکنالوجی تھی جس سے وہ گفتگو کرتے تھے. پورا اس وقت ایک انوائرمنٹ تھا, ماحول تھا جس سے وہ جانوروں کی زبان سمجھتے تھے, پرندوں کی, انسان, جانور, ہر طرح سے, اور ان کی حکومت سب پر تھی. تو اس صورتحال میں ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا, جنات ہو, شیاطین ہو, یا آپ کوئی خلائی مخلوق ہو, آپ سب سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کو اس لیول پر پہنچنا ہے ٹیکنالوجی کا. اور اب ہمیں اندازہ ہوگا کہ پرانے زمانے میں ٹیکنالوجی ہم سے کتنی زیادہ ایڈوانس تھی. انہوں نے ان سے پہلے کیا رابطے کیے, ناکامی ہوئی, کامیابی ہوئی, کیا معاملہ ہوا, ہمیں اس بارے میں بھی کچھ نہیں پتا. لیکن ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے کہ اب ہم اس لیول پر پہنچ گئے ہیں جہاں پر ہم ڈائریکٹلی کمیونیکیٹ کرنے والے ہیں. کیونکہ یہ بات تو بالکل اٹل ہے کہ یہ ارتھ تو ایک بالکل ڈاٹ سا ہے, سمندر کے اندر آپ انگلی ڈالیں جتنا پانی ہے اتنی ہی ارتھ ہے, اور باقی پلانٹس ہیں وہ بلا وجہ پیدا نہیں کیے. سٹارز ہے, گلیکسی ہے, ملکی ویز ہے, یعنی یہ سورج تو کچھ بھی نہیں ہے, اس سے کئی ہزار گنا بڑے سورج ہیں. تو وہ کس لیے ہیں, وہ کس مقصد کے لیے, وہ کوئی علم ہے, وہ کس کو دینے کے لیے؟ اگر ارتھ ہے تو ارتھ کے لیے تو ایک سورج کافی ہے, تو وہ پھر کس کے لیے ہے؟ تو ظاہر سی بات ہے کوئی نہ کوئی رہ رہا ہے, جو رہ رہا ہے ہمیں اس کو دیکھنا ہے. یہ ایک معاملہ ہے جو اب تک ہمارے لیے بڑا اہم ہے, اور انشاءاللہ اس پر جب چیزیں کھلیں گی تو اللہ کے حکم سے قرآن مجید میں جو فرشتوں, جنات اور دوسری مخلوقات کا جو ذکر ہے اس پر غیر مسلم بھی مانیں گے, اور یہ چیزیں بڑا انٹرسٹنگ معاملہ لے کر آگے آئے گی کہ بہت ساری چیزیں جو رہ گئی ہیں وہ بھی انشاءاللہ حق کے ساتھ واضح ہو جائیں گی قرآن مجید کی. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.